الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده يا آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم حقيقة یہ وہ لوگ کہ جب فرشتے ان کی روح قبض کرتے ہیں جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہوتا ہے تو فرشتے ان سے کہتے ہیں بھائی تم کہاں تھے؟ قالوا كنا مستضعفين في الارض وہ کہتے ہیں جی ہم تو بڑے کمزور تھے زمین میں کیا کرتے جا نہیں سکتے تھے قالوا ولم تكن ارض الله واسعه فتهاجروا فيها فرشتے کہتے ہیں کہ اللہ کی زمین وسیع نہیں تھی کہ تم اس میں ہجرت کر جاتے فَأُولَئِكَ مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ یہی لوگ ہیں کہ ان کا ٹھکانہ جہنم ہے وَسَاءَتْ مَصِيرًا اور بہت بری جگہ ہے لوٹنے کی إِلَّا الْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ ہاں مگر مردوں میں سے اور عورتوں میں سے جو کمزور ہوں والولدان اور بچوں میں لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا جن کو جو کوئی چارہ کار جن کے پاس کوئی چارہ کار نہ ہوں اور راستہ بھی نہ پاتے ہوں تو پھر کیا کریں گے فَأُولَئِكَ عَسَى اللَّهُ أَن يَعْفُوَ عَنْهُمْ یہ لوگ ہیں کہ اللہ سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دے گا وَكَانَ اللَّهُ عَفُوًا غَفُورًا اور اللہ بخشنے والے ہیں بڑے مہربان ہیں سورہ نساء پارہ نمبر 5 اور آیت نمبر ہے 97-98 اس سے پہلی آیت مبارکہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ جن لوگوں نے اللہ کے راستے میں جہاد کیا اور وہ لوگ جو گھر میں بیٹھے رہے جہاد میں نہیں جا سکے یہ برابر نہیں ہو سکتے جہاد کرنے والوں کے اپنی جان اور مال لٹانے والوں کے درجات بہت زیادہ ہیں اس آیت مبارکہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہجرت کے متعلق حکم دیا اور جن لوگوں نے ہجرت کا حکم آنے کے بعد ہجرت نہیں کی ان پر تنبیہ فرمائی آپ جانتے ہیں ہر نبی نے دعوت کا کام ایک حد تک کیا اور جب یہ خیال ہوا اور اندازہ ہو گیا کہ قوم ماننے کے لیے تیار نہیں ہے تو اللہ جل شانہ کا حکم آیا کہ نبی جی آپ کے جو ماننے والے ہیں بس اب ان کو ساتھ لیں اور ہجرت کریں ہر نبی نے قوم کو دعوت دی قوم سے لڑائی ہوئی ٹکر ہوئی ہجرت کرنی پڑی وطن چھوڑنا پڑا آپ دیکھ لیں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کہاں فلسطین کہاں شام کہاں پھر مکہ مکرمہ اور بیت اللہ شریف یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو آپ دیکھ لیں مصر جا کر آباد ہوئے پھر وہاں بنی اسرائیل کی ابتدا ہوئی اور پھر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کو لے کر واپس تشریف لائے شام مصر سے حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام نے ہجرت کی نوح علیہ الصلوۃ والسلام یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب ہجرت کا حکم آیا تھا اور جن لوگوں نے ہجرت نہیں کی تھی کیوں نہیں کی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کو خوف ہو کہ یار ہجرت کریں گے پتہ نہیں زمینیں بھی چلی جائیں گی گھر بار بھی چلے جائیں گے نقصان ہو جائے گا اچھا خاصا اور بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ وہ اس حکم کو کوئی زیادہ اہمیت نہیں دے رہے ہوتے جبکہ جب اللہ تعالیٰ کا حکم آیا کہ ہجرت کرو تو پھر تو ہجرت کرنا فرض ہے ہجرت کے بغیر تو ایمان مکمل نہیں ہے ہجرت کا مطلب ہوتا ہے اللہ اور اس کے رسول کے لیے اپنے علاقے کو چھوڑنا دین کی خاطر اپنے وطن کو چھوڑنا یہ آسان کام نہیں ہوتا چنانچہ انہوں نے ہجرت نہیں کی جو وجہ بھی رہی ہو اور نہ صرف یہ کہ ہجرت نہیں کی کچھ لوگوں نے بلکہ جب مشرکین جاتے تھے مسلمانوں سے لڑنے کے لیے تو یہ بھی ساتھ ہو جاتے تو ڈبل جرم ہو گیا نا ہجرت نہیں کی پھر کافروں کی جماعت بڑھانے کے بھی سبب بنے اس سے پتہ چلا ہر ایسی جگہ جہاں دین دشمن لوگوں کی جماعت بڑھانے کا خطرہ ہو وہاں جانا بھی جائز نہیں ہے ان کے ساتھ بیٹھنا درست نہیں ہے لوگ سمجھیں گے کہ ان کے ساتھ لوگ زیادہ ہیں حالانکہ ان کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہو آپ اپنے کسی مقصد سے گئے ہوں تو
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب ان کو کہا جاتا ہے ہاں بھائی بتاؤ کس سال میں تم ہجرت کیوں نہیں کی، کہتے ہیں کل نہ مست یار ہم کیا کرتے یار، چھوٹے چھوٹے بچے تھے، گھر تھا، فلاں تھا، بس ہم مشکل سے یہاں گزارا کر رہے تھے اور دین پر پورے چل نہیں سکتے تھے، لوگوں میں تنگ. اچھا علم تکن ارض اللہ واسعہ، اللہ کی زمین وسیع نہیں تھی کیا؟ چلے جاتے کسی اور ملک چلے جاتے، وہاں جا کر آسانی سے آپ دین پر عمل کرتے؟ جس شہر اور جس علاقے میں آپ دین پر عمل نہ کر سکتے ہوں اس شہر سے ہجرت کرنا ضروری ہو جاتا ہے. اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے آج کراچی شہر میں اعلان ہو جائے بھائی کوئی آدمی یہاں نماز نہیں پڑھے گا، اللہ نہ کرے، اللہ وہ دن ہمیں نہ دکھائے. یا ایسا حکم آ جائے کہ جی یہاں اذان نہیں ہوگی. روس میں نہیں ہوا ایسا کیا؟ ترک پر ایسا وقت نہیں گزرا جب کمال اتاترک نے وہاں انقلاب بپا کیا اور اس کے بعد عربی زبان کا لفظ جس کی زبان سے نکلتا تھا وہاں اس کو پھانسی دے دی جاتی تھی؟ اور کیا روس میں ایسا انقلاب نہیں آیا ایک زمانے کے اندر کہ وہاں اگر خدا نہ خواستہ پتہ چل جاتا کہ اس گھر کے اندر قرآن کریم رکھا ہوا ہے اس کو اٹھا کے سولی پہ لٹکا دیا جاتا تھا؟ تو جب ایسا وقت آ جائے تو پھر ہجرت کرنا ضروری ہے. اللہ کی زمین وسیع ہے، جاؤ ایسے علاقے میں جاؤ جہاں آپ آزادی کے ساتھ اپنے دین اور مذہب پر عمل کر سکتے ہو. آپ دیکھیں مکے والوں نے ظلم ڈھائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، صحابہ اکرام نے حبشہ کی طرف ہجرت کی. ہجرت کی اللہ نے دو انعام دیے، ان مظالم سے اللہ نے چھٹکارا دیا جو مکے میں ہو رہے تھے، اور دوسرا انعام حبشہ ہجرت کرنے کے بعد وہ جو حبشہ کا بادشاہ تھا نجاشی، اس نے مسلمانوں کو بلایا، حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ نے ایسی زبردست تقریر کی وہاں، اللہ تعالیٰ نے اس کے مقدر میں ہدایت لکھی تھی، وہ نجاشی مسلمان ہوا، آ نہیں سکا مکہ مکرمہ. لیکن آپ کمال دیکھیں، مسلمان ہوا، کلمہ پڑھا، حضور پر ایمان لایا، آ نہیں سکتا تھا. تو جب اس کا انتقال ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چلو بھائی ہم حبشی کا، نجاشی بادشاہ حبشہ کا جنازہ پڑھیں گے. اللہ تعالیٰ نے بیچ کے سارے پردے ہٹا کر وہ جنازہ سامنے کر دیا، حضور نے اپنے صحابہ کے ساتھ مل کے اس کا جنازہ پڑھا. تو ہجرت کی صحابہ نے پھر افواہ پھیلی کہ جی واقعات اور یہاں کے حالات سازگار ہو گئے، یہ واپس آئے، یہاں تو حالات پھر ویسے تھے، انہوں نے پھر ہجرت کی. آپ اندازہ کر سکتے ہیں کس حال میں ہجرت کی ہوگی، یہ لٹے پٹے لوگ جن کے پاس کچھ بھی نہیں تھا. اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لے کر ہجرت کرتے ہیں. آپ اندازہ کریں جس نبی نے ہجرت کی رات کو ہجرت کی، فَأَسْرِ بِأَهْلِكَ بِقِطْعٍ مِّنَ اللَّيْلِ، قرآن میں ہے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ہم نے لوط علیہ السلام سے بھی کہا اور موسیٰ علیہ السلام سے بھی کہا، وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي إِنَّكُمْ مُتَّبَعُونَ. اسراء رات کی چلنے کو کہتے ہیں. ہم نے موسیٰ سے بھی کہا رات کا وقت ہو جائے بس اپنی. اب یہاں ذرا بات سمجھیں، توبہ نعوذ باللہ، توبہ نعوذ باللہ، کیا نبی کے دل میں اللہ کے علاوہ کسی کا خوف ہوتا ہے؟ بولو. تو پھر اللہ تعالیٰ خود کیوں کہہ رہے ہیں کہ آپ رات کو لے کر نکلو؟ پتہ چلا اسباب کو اختیار کرنے کے بعد مسبب الاسباب پر نظر رکھنا یہ توکل ہے. ایسے گھس جاؤ کہ جی میں جی تسبیح پڑھ رہا ہوں، ارے بھائی تسبیح ٹھیک ہے لیکن جس نبی نے تسبیح پڑھنے کا حکم دیا اسی نبی نے اسباب اختیار کرنے کو بھی تو حکم دیا ہے نا. رات کو آپ سو رہے ہیں اور نہ آپ گھر کو تالا لگاتے ہیں، گھر کے دروازے کھلے ہوئے ہیں اور کیا ہے جی میں توکل کر رہا ہوں. صوفی جی یہ توکل نہیں ہے، یہ توکل کے خلاف ہے. حضور نے فرمایا پہلے اونٹ کی ٹانگ باندھو پھر اللہ پر بھروسہ کرو. ہفتہ بازار میں موٹر سائیکل چھوڑ کے آ گئے، تالا نہیں لگایا. وہ بھائی تالا کیوں نہیں لگایا جی؟ بس اللہ حفاظت کرے گا. واجب. جب واپس گئے نہ موٹر سائیکل تھی نہ کچھ اور تھا، پھر رو رہے ہیں او یار یہ کیا ہو گیا. خیر تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ ہیں اور رات کا وقت ہے. اور پھر آپ دیکھیں کتنا مشکل کام ہے. حضور نے 3 دن غار میں قیام کیا ہے، 3 دن حفاظت کس نے کی؟ یہ تو پہنچ گئے تھے سارے. جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا آقا وہ آ گئے، کہنا لا تحزن ان اللہ معنا، اللہ ہمارے ساتھ. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی زینب رضی اللہ تعالی ہجرت کر رہی ہیں، نہیں ہجرت کرنے دی گئی،
روک دیا گیا، اور جب انہوں نے ہجرت کی تو ظالموں نے تیر مارا جس سے بی بی زینب کے پیٹ میں جو بچہ تھا گر گیا، عمل ساقط ہوا۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ، حضور کے عقد میں، حضور کے نکاح میں آنے سے پہلے کی بات، جب ابو سلمہ کے نکاح میں تھے، ہجرت کر رہی ہیں اور کافر آڑے آ گئے، انہوں نے کہا آپ تو ہجرت نہیں کر سکتے، کون آپ؟ ابو سلمہ کو کہنے لگے آپ کو کس نے کہا ہماری لڑکی کو لے کر کے جاؤ، جاؤ تم نے جانا ہے تو جاؤ۔ اب سمجھیں بات، ابو سلمہ، ام سلمہ کے خاندان والے آئے، ام سلمہ کو لے گئے، ابو سلمہ کے خاندان والے آئے، وہ ان کے بچے کو لے گئے۔ ام سلمہ کہتی ہیں اب میں اکیلی تنے تنہا، کوئی بھی پاس نہیں، بچہ بھی چلا گیا، ابو سلمہ ہجرت کر کے چلے گئے، میں اکیلی۔ ایک طویل عرصہ گزر گیا، میں کہاں جاتی، شوہر بھی نہیں، بچہ بھی نہیں، لٹ گیا نا سب کچھ۔ روتی رہتی تھی، کافی عرصے کے بعد کسی کو احساس ہوا اور انہوں نے میرے خاندان کے بڑوں سے کہا، یار اس عورت کا کیا قصور ہے کہ تم نے اس کو یہاں بند کر رکھا ہے اور یہاں روک رکھا ہے، کیوں جانے دو اس بیچاری کو۔ تو اس کے بعد میں اکیلی تنہ تنہا نکلی، کوئی میرے ساتھ نہیں تھا۔ سفر کتنا ہے؟ مکہ سے مدینہ 450 کلومیٹر کا سفر ہے، یہاں سے سکر کتنا سفر ہوگا؟ 450 تو ہوگا، یہاں سے سکر ابھی بھی 5-6 گھنٹے لگتے ہیں، اس یعنی جدید دور میں بھی، اس وقت کتنا لگتا ہوگا؟ تنہ تنہا نکلی، میں کہتی ہیں مکے سے باہر نکلی تو حضرت عثمان بن طلحہ مل گئے اور انہوں نے کہا بی بی کہاں جا رہی ہیں؟ میں نے کہا مدینہ جا رہی ہوں، ہجرت کر رہی ہوں اور شوہر کے پاس پہنچ جاؤں گی، اللہ تعالیٰ کرم کر دے۔ کس کے ساتھ جا رہی ہو؟ کہ بس یہ ایک بچہ ہے اور ایک میں ہوں اور تیسرا اللہ ہے۔ انہوں نے میرے اونٹ کی مہار پکڑی، کہتی ہیں اللہ کی قسم عثمان سے زیادہ حیا والا انسان میں نے نہیں دیکھا، جا کے پہنچا دی۔ ایسے حالات میں کہ جب مکے کے اندر دین پر چلنا مشکل ترین کام تھا، اللہ فرماتے ہیں کیا تمہیں نہیں معلوم تھا کہ اللہ کی زمین وسیع ہے، جب تم مکے میں دین پر عمل نہیں کر سکتے تھے مدینہ منورہ کیوں گئے، کیوں نہیں گئے تم؟ دیکھیں نا، حضور پاک علیہ السلام نے ہجرت کی، صحابہ نے ہجرت کی، اللہ تعالیٰ نے دروازے کھول دیے نا، فتوحات کے دروازے کھلے۔ آپ اندازہ کریں مکہ مکرمہ میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما رہے ہیں، اس وقت مسلمانوں کی ٹوٹل تعداد ہے 250، اور محنت کتنے سال ہوئی؟ 13 سال۔ بھائی حضور مکہ میں اعلان نبوت کے بعد 13 سال رہے نا، حضور مکہ سے تشریف لے جا رہے ہیں تو مسلمانوں کی تعداد 250 ہے، اور جب 10 سال محنت کرنے کے بعد حضور دنیا سے تشریف لے جا رہے ہیں تو مسلمانوں کی تعداد 1,24,000 ہے۔ اللہ تعالیٰ ہجرت سے دروازے کھولتا ہے۔ ہمارے حاجی صاحب سے پوچھو، عباد بھائی سے پوچھو، اور ہم جتنے لوگ ہیں، ناراض نہ ہونے، شاید میری بات مشکل ہو، ہم سب نے، کسی نے پشاور سے ہجرت کی کراچی، کسی نے پنجاب سے ہجرت کی کراچی، بھائی ہمارے باپ دادا تو سارے دیہاتوں کے رہنے والے تھے نا، وہاں سے اٹھ کر آئے کراچی، اللہ نے دروازے نہیں کھولے؟ آپ لوگ سارے پشاور میں اور کوہاٹ میں اور پنجاب میں اور کدھر کدھر پڑے رہتے تو وہ تھوڑی انعام ملنے تھے جو یہاں آ کر اللہ تعالیٰ نے انعام دے دیے۔ تو ہجرت میں برکت ہے بابا، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ہاں اوقات ایسا ہوتا ہے ہجرت کا حکم آ جاتا ہے، لیکن الا المستضعفین من الرجال، کمزور مرد ہیں، بوڑھے ہیں، چارپائی سے اٹھ نہیں سکتے، وہ کیا ہجرت کریں گے؟ کمزور عورتیں ہیں، وہ کہیں جا نہیں سکتی، معصوم بچے ہیں، وہ کہیں کچھ کر نہیں سکتے، وہ کیا کریں گے؟ فَأُولَئِكَ عَسَى اللَّهُ أَن يَعْفُوَ عَنْهُمْ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہمیں معلوم ہے کس کا عذر ہے، کوئی بغیر عذر کے رہ گیا، اللہ تعالیٰ سب جانتے ہیں، تو جس کا واقعی عذر ہے امید رکھنی چاہیے اللہ تعالیٰ ان کا عذر قبول فرما لیں گے، اللہ ان کو معاف کریں گے۔ وَكَانَ اللَّهُ عَفُوًّا غَفُورًا، اللہ معاف کرنے والا ہے، بخشنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں